बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अहम और ब्रेकिंग सियासी डेवलपमेंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा। और बड़ी डेवलपमेंट यह है कि था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। बिलाखिर इत्तलात मौसूल हो गई हैं कि लंदन से पाकिस्तान एक इंतहाई अहम तरीन और बड़ा राब्ता हुआ है, और ये राब्ता है जनाब नवाज शरीफ के हवाले से। और नवाज शरीफ के पासपोर्ट, नवाज शरीफ के वीज़ा और नवाज शरीफ की एम्बुलेंस के हवाले से, टिकट के हवाले से कुछ अहम तरीन जो खबरें हैं वो सामने आ रही हैं। और इसके साथ साथ ये भी इतलात हैं कि कोट लखपत जेल और अडयाला जेल की सफाई का अमल शुरू हो चुका है। क्या मामला है? नवाज शरीफ को कब तक लंदन से पाकिस्तान भिजवाया जा सकता है? इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखने से पहले कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट जो कि कुछ अहम तरीन इशारे कर रही हैं। सबसे बड़ी लेटेस्ट डेवलपमेंट जनाब आसिफ जरदारी की इस्लामाबाद आमद है, और यह भी कहा जा रहा है कि अहम तरीन सियासी मुलाकातें करने जा रहे हैं। और सी का इजलास भी पीपल्स पार्टी ने मुलतवी किया है, जनवरी के पहले हफ्ते में बुला लिया है। और बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर आसिफ जरदारी की इस्लामाबाद में मौजूदगी खासी मानी खेज है, और सियासी हल्के इसको बड़े हैरत अंगेज अंदाज में जो है वो देख रहे हैं। इसके साथ साथ दूसरी बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट, तर्जमान नवाज शरीफ मोहम्मद जुबैर का एक बयान, जो कि उन्होंने कहा है कि इदारे की कोई पॉलिसी 20 साल के लिए नहीं होती है। बैकग्राउंड इसका कुछ यूं है कि शेख रशीद ने यह कहा था कि लोगों के बदलने से इदारों की पॉलिसियां नहीं बदलती, लोग आते जाते हैं, इदारों की पॉलिसियां वही रहती हैं। जिस पर मोहम्मद जुबैर ने यह कहा कि इदारे की कोई पॉलिसी 20 साल नहीं होती। और ये बात उन्होंने जनाब नवाज लीग के करीब तरीन समझे जाने वाले मीडिया ग्रुप जंग द न्यूज़ जियो पर बातचीत करते उन्होंने कहा जनाब के सच सामने आना चाहिए। और जिस सच की तरफ वो इशारा कर चुके हैं, माजी में कुछ सच सामने आए तो जो सच वो ऐसे सच थे जो कि मोहम्मद जुबैर को अच्छे नहीं लगे। फिर उन्होंने कहा जनाब जितनी तस्दीक शेख रशीद इदारों की करते हैं कोई और नहीं करता। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान घबरा कर अवाम में जाकर नवाज शरीफ से मुतल्लिक बयान दें। कुछ अजीब व गरीब जो है वो बयानात दे रहे हैं मोहम्मद जुबैर इन दिनों। और इसी के साथ साथ फिर एक और नहायत लेटेस्ट डेवलपमेंट और बड़ी खबर जनाब अहम तरीन, वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान ने कहा है कि नवाज शरीफ वापसी पर अडयाला जेल की चक्की नंबर 4 में जाएंगे। जी बिल्कुल, गुलाम सरवर खान का यह कहना था। टेक्सला में उन्होंने तकरीब से खिताब किया। उन्होंने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाकर मुल्क से बाहर गए। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने बैरून मुल्क जाकर मुल्क दुश्मनों से राब्ते भी शुरू कर दिए, और कुछ लोग तालियां बजा रहे हैं कि नवाज शरीफ वापस आएंगे और वज़ीर आज़म बनेंगे। उनका कहना था कि नवाज शरीफ अगर वापस आए तो 7 साल के लिए अडयाला जेल की चक्की नंबर 4 में जाएंगे। अच्छा, अडयाला जेल की बात हुई, लेकिन इसी दौरान फिर एक और अहम बात जो है वो कोट लखपत जेल के हवाले से सामने आई। पंजाब हुकूमत के तर्जुमान हसन खावर ने कहा कि कोट लखपत जेल नवाज शरीफ का इंतजार कर रही है। उन्होंने कहा जनाब के कोट लखपत जेल नवाज शरीफ का इंतजार कर रही है। साबिक वज़ीर आज़म की वापसी की बातें ऐसे हो रही हैं जैसे वो वर्ल्ड कप जीत कर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ वर्ल्ड कप जीत कर नहीं आ रहे कि उन्हें हार पहनाए जाएंगे। और फिर उनका यह कहना था कि सूबे की मुआशी तरक्की के लिए तमाम महकमों को जो है वो आपस में उनकी कोऑर्डिनेशन में इजाफा किया गया है। और इसके साथ साथ जो आखिरी बरस होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ख़ास तौर पर पंजाब में हुकूमत का, उसमें जो डिलीवरेंस है वो अपने अरूज पर नजर आएगी। और इसके साथ साथ आवाम को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम किया जाएगा। अच्छा, अहम तरीन जो डेवलपमेंट, अहम तरीन जो बयान, अहम तरीन जो खबर एक और सामने आई, वो जनाब नवाज लीग की सियासी हिकमत अमली के हवाले से है कि हुकूमत का रास्ता रोकने के लिए नवाज लीग के सीनियर तरीन रहनुमा जो है वो सर जोड़ कर बैठे हैं, और वो ये गौर कर रहे हैं कि हुकूमत की जो है वो हुकूमत का रास्ता जो है वो कैसे रोका जा सकता है। अब एक तरफ तो जनाब इस किस्म के दावे किए जा रहे हैं कि हुकूमत ख़त्म होने जा रही है। ये दावा किया जा रहा है कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हो चुके हैं। ये दावा किया जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट और नवाज लीग के दरमियान को डील चल रही है। ऐसे मौके के ऊपर नवाज लीग की सीनियर क़यादत का इजलास, इसका क्या मतलब हुआ? और इजलास में ज़राए के मुताबिक इस हिकमत अमली पर गौर किया गया कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसका रास्ता कैसे रोका जाए। कौन सा रास्ता? आप तो कह रहे हैं कि हुकूमत ख़त्म हो रही है। बेसिकली ये रास्ता रोकने की जो तैयारियां
ہیں یہ 2023 کے انتخابات میں عمران خان کی ممکنہ جیت اور عمران خان کو ایک مرتبہ پھر اقتدار میں آنے سے روکنے کے لیے، جس حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نواز کچھ دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر آج کل سخت پریشان ہے، کیونکہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ کچھ اہم ترین تبدیلیاں، تعیناتیاں، ترقیاں ہو گئیں آئندہ چند دنوں کے اندر، خاص طور پر سال 2022 کی جو پہلی ششمائی ہے اس کے اندر۔ تو آنے والے جو دن ہیں وہ اپوزیشن جماعتوں پی ڈی ایم اور خاص طور پر نواز لیگ کے لیے ایک ڈرونے خواب سے کم ثابت نہیں ہوں گے۔ اجلاس کی صدارت جو ہے وہ سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی نے کی، اور خواجہ آصف، خرم دستگی، مریم اورنگزیب اور دیگر جو لیگی قیادت تھی وہ بھی موجود تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مسلم لیگ نواز کی جو پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے بعد ان کا ایک متحدہ اپوزیشن کا بھی اجلاس ہوگا، اور اس میں جو ہے وہ حکومت کی جانب سے پیش کیے جانے والے بجٹ اور دیگر امور پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ لیکن اس اہم ترین موقع پر سب سے بڑی اور اہم ترین جو ڈیولپمنٹ، جو سب سے اہم ترین اور بڑا بیان جو سامنے آیا وہ بابر اعوان کی جانب سے سامنے آیا، جو کہ قانونی معاملات کے اوپر، آئینی معاملات کے اوپر ایک گہری نظر رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا جناب نواز شریف مفرور ہیں، اس لیے ان کی واپسی باعزت نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ جناب نواز شریف کی واپسی ایک قیدی کی طرح ہوگی، اور اگر کسی کو غلط فہمی ہے تو آئندہ ہفتہ 10 دن میں دور ہو جائے گی۔ یہی وہ نقطہ ہے جس طرف ہم آپ کو لے کر جانا چاہ رہے تھے، کہ جو ہم نے اپنی اس ویڈیو کے شروع میں بھی آپ کو بتایا کہ لندن سے پاکستان کچھ بڑے رابطے ہوئے ہیں، اور ان بڑے رابطوں کے نتیجے میں جو بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے وہ اگلے تقریباً 35 دنوں کے اندر واضح ہو جائے گی، یعنی 31 جنوری 2022 سے پہلے ایک اہم ترین بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ ہوگی جو کہ نواز لیگ کے لیے بڑی تباہ کن ثابت ہوگی۔ اور اس کا آغاز کب ہوگا، اسی جانب اشارہ کیا بابر اعوان نے کہ ہفتہ 10 دن میں نواز لیگ کی یہ غلط فہمی ختم ہو جائے گی۔ اور بابر اعوان نے کہا کہ نواز شریف کا ویزے کی توسیع کا جو کیس ہے آخری مرحلے میں، اور ان کے ویزے کی توسیع کا کسی قسم کا کوئی امکان نہیں ہے، یعنی کہ لندن میں انہوں نے درخواست دے رکھی ہے، ان کی درخواست جو ہے وہ مسترد ہوئی، اس کے بعد وہ اپیل میں چلے گئے کہ ان کے ویزے میں توسیع کی جائے، اور اب آئندہ آنے والے چند دنوں میں اس حوالے سے اہم ترین اور بڑا فیصلہ آ سکتا ہے، اور ذرائع کے مطابق اس فیصلے کے نتیجے میں نواز شریف کے ویزے میں توسیع نہیں ہونے والی، بلکہ نواز شریف کو ہر صورت آئینی اور وہاں کے قانون کے طور پر جو ہے وہ لندن جو وہاں کا آئین اور قانون ہے اس کی روح سے لندن چھوڑنا پڑے گا۔ اور پھر اس کے بعد نواز شریف کی منزل جس حوالے سے پہلے کوشش کی جاتی رہی کہ کسی طریقے سے سعودی عرب ہو جائے، قطر ہو جائے، امریکہ ہو جائے، اور کچھ دیگر ممالک کے نام بھی ان کی سیاسی پناہ کے حوالے سے ان کے اوپر غور کیا گیا، لیکن حکومت جو ہے وہ کم از کم اس معاملے کے اوپر ان کو جو ان کا پاسپورٹ ہے اس کو رینیو نہیں کر رہی، اور ایک سوالات پیدا ہو گئے ہیں کہ کیا نواز شریف پاسپورٹ کے بغیر ان ممالک کا سفر کر سکتے ہیں جہاں ان کی سیاسی پناہ کے حوالے سے بات چیت چل رہی تھی، جس پر کچھ لوگوں کی، جس میں اعتزاز احسن بھی شامل ہیں، ان کی یہ رائے تھی کہ ایسی صورتحال میں خصوصی ٹریول ڈاکومنٹ جو ہیں وہ میزبان ملک کی جانب سے بھی دیے جا سکتے ہیں حکومت پاکستان سے رابطہ کرنے کے بعد، لیکن ایسی صورتحال میں حکومت پاکستان کا کیا موقف ہوگا، اسی جانب بابر اعوان جو ہے اشارہ کر رہے ہیں کہ آئندہ ہفتہ 10 دن میں تمام تر جو صورتحال ہے وہ واضح ہو جائے گی، اور اس صورتحال کے نتیجے میں جو یہ ماحول نواز لیگ ان دنوں بنا رہی ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہو کر رہ جائے گا۔ مشیر پررحمان امور نے کہا کہ نواز شریف کی اگر کسی سے ڈیل ہوئی ہے تو وہ نام بتائیں کہ ان کی ڈیل کس سے ہوئی۔ انہوں نے کہا جناب نواز شریف کا پاکستان کی سیاست میں کسی قسم کا کوئی کردار نہیں ہو سکتا، وہ تا حیات نااہل ہیں، ان کی نظر ثانی کی اپیل بھی خارج ہو چکی ہے۔ بابر اعوان نے یہ بھی کہا کہ یہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کے فیصلے ہیں، کوئی مذاق نہیں۔ اشارہ انہوں نے اس طرف کیا کیونکہ ان دنوں یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے نواز لیگ کی جانب سے، ان کے سوشل میڈیا سیل کی جانب سے، اور خاص طور پر نواز لیگ کے قریب سمجھے جانے والے ان ملازم صحافیوں کی جانب سے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، پاکستان کے عدلیہ کے ساتھ نواز لیگ کی، نواز شریف کی کوئی ڈیل ہو رہی ہے، اور آئندہ آنے والے چند ہفتوں میں، آئندہ آنے والے چند مہینوں میں آپ یہ دیکھیں گے ان کی سزا نہ صرف ختم ہو جائے گی بلکہ وہ پاکستان بھی آئیں گے۔ یہ ہے وہ تمام تر خبریں کہ جن خبروں کے بعد یہ اہم ترین اور بڑا رد عمل بابر اعوان کا سامنے آیا، اور پھر ذرائع نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ آئندہ 35 دن اس حوالے سے اہم ہے، اور لندن سے جو بڑا رابطہ کیا گیا ہے پاکستان کے اندر موجود جو ہے وہ ایک اہم ترین بڑی قیادت کے ساتھ، وہ رابطہ بھی اسی حوالے سے ہے کہ نواز شریف کے حوالے سے جو ممکنہ فیصلہ برطانوی عدالتوں سے آنے والا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ نواز شریف کی آئینی قانونی سیاسی پوزیشن لندن میں کیا ہوگی، حکومت پاکستان کا اس حوالے سے کیا موقف ہوگا، اور برطانیہ اور حکومت پاکستان کے پاس اس کے بعد دیگر کیا
کیا آپشن ہے اور نواز لیگ کو لندن سے پاکستان بھجوانے کے لیے کیا اقدامات اٹھانا ہوں گے. یہ تھی جناب تازہ ترین اور بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.